लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। बल्कि एक मर्तबा का वाकया तो यह है कि दावत में जा रहे थे अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम, दावत में अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम तशरीफ ले जा रहे थे, तो देखा कि इमाम हुसैन बच्चों के दरमियान खेल रहे हैं, और जब उनको खेलते हुए देखा तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम उनको पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया। तो जब इमाम हुसैन को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया तो आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो हाथ बढ़ा रहे थे, तो इमाम हुसैन बचपने की शौकी के तौर पर हुजूर से दूर भागते हैं। जब वो दूर भागे हुजूर के हाथ बढ़ाने पर, तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जो है उनके पीछे शान नबूवत के साथ दौड़े, जैसा कि हुजूर की शान है, और वो दौड़ते रहे, हुजूर उनके पीछे जाते रहे। आखिर के पकड़ लिया अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने, और पकड़ने के बाद फिर एक हाथ गर्दन पकड़ी और एक हाथ से जो है वो थोड़ी पकड़ी, यानी ये हिस्सा गर्दन का हिस्सा तसव्वुर में लाएं, हदीस पाक को तसव्वुर में लाएं, उस मंजर को तसव्वुर में लाएं। हबीब खुदा जो है जा रहे हैं दावत की तरफ, मैदान में हुसैन पर बच्चों के साथ खेल रहे हैं, आका अलैहिस्सलाम पकड़ना चाहते हैं, वो आगे बढ़ते हैं, शौखी करते हैं, और फिर उसके बाद हुजूर दौड़ते हैं और इमाम अली मकाम को पकड़ते हैं, और पकड़ने के बाद एक हाथ में गर्दन, दूसरे हाथ में थोड़ी, और थोड़ी लेकर के मेरे आका अलैहिस्सलाम और ये सहाबा के सामने कहते हैं, लोगों में इससे मोहब्बत करता हूं और इतना प्यार करता हूं। फिर बयान फरमाया, हुसैन और मिन्नी वाना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूं। और फिर फरमाया, अहब्बल्लाहु मन अहब्बा हुसैना, जो जो हुसैन से मोहब्बत करेगा वो अल्लाह का महबूब बन जाएगा, जो हुसैन से मोहब्बत करे अल्लाह उससे मोहब्बत करेगा। फिर कहा, हुसैन और सिब्तुम मिनल अस्बात, हुसैन मेरे बेटों में एक बेटा है, हुसैन मेरे नवासों में एक नवासा है। और सिब्तुम मिनल अस्बात का के मुतालिक मुल्ला अली कारी कहते हैं कि हुसैन उम्मतों में से एक उम्मत है, यानी हुसैन की शान ये है कि गोया कि हुसैन का मकाम पूरी एक उम्मत के बराबर है। हुसैन पूरी उम्मत के, हुसैन उम्मतों में से एक उम्मत है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह उसकी शरह करते हुए कहते हैं, हुसैन उम्मतों में से एक उम्मत है, यानी कि उम्मतें हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए भी कुरान की आयत में कि इब्राहिम एक उम्मत थे। मुल्ला अली कारी यहां पर शरह करते हुए कोट करते हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी एक उम्मत कहा गया, और फिर में कुरान में और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन को उम्मत कहा। उम्मत यानी कि अस्बात का एक तर्जुमा मुल्ला अली कारी ने शरह करते हुए कहा कि गोया कि हुसैन पूरा एक कबीला है, और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने कबीला कहकर जाते हुसैन को यह बयान कर दिया, यानी मेरे हुसैन से इतनी औलादे पैदा होगी कसरत के साथ कि तन्हा हुसैन का पूरा एक कबीला हो जाएगा, कसरत के साथ औलाद होगी। देखें, यह भी गैब की खबर पूरी हुई। तो फरमाया, अहब्बल्लाहु मन अहब्बा हुसैना, जो हुसैन से मोहब्बत करेगा अल्लाह उससे मोहब्बत करेगा। और क्या कहा, मैं हुसैन से प्यार करता हूं, मैं हुसैन से मोहब्बत करता हूं। आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम से किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सबसे ज्यादा किससे प्यार करते हैं? तो सरकार ने फरमाया, सबसे ज्यादा प्यार मैं मेरे हुसैन से करता हूं। अब आप मुझे बताएं, जिसको महबूबे खुदा होने का शरफ हासिल हो, जो खुदा के महबूब का महबूब हो, अब उस पर कोई बयान हो सकता है? कैसे बयान होगा? इसलिए कि उस्ताद ज़मन तो कहते हैं कि उसका तो बयान ही नहीं है। जिसको हुजूर महबूब बनाए, जिसको हुजूर चाहें, उसका बयान कैसे हो सकता है? कैसे बयान हो सकता है? वो कहते हैं अल्लाह का महबूब बने जो तुम्हें चाहे। मकाम हुसैन देख लो, उस्ताद ज़मन से सीखो, किस शान से बयान करें। अल्लाह का महबूब बने जो तुम्हें चाहे, और उसका तो बयान ही नहीं है, तुम जिसे चाहो। सुभान अल्लाह, सुभान सुभान अल्लाह, हुजूर जिसको चाहें सुभान अल्लाह, और इस शान से चाहें कि कहें कि हुसैन मिन्नी,
تشریحات کے سارے ابواب ختم ہو جائیں گے. حسین و منی، حسین مجھ سے ہے، وانا من الحسین، اور میں حسین سے ہوں. ملا علی قاری اس کی شرح کرتے ہوئے کہتے ہیں گویا بتایا جا رہا ہے اللہ کے حبیب علیہ السلام کے علم میں یہ بات ہے کہ حسین کے ساتھ ہونا کیا ہے، حسین پاک کو ستایا کتنا جانا ہے، حسین پاک پر مشکلیں کتنی آنی ہیں. وہ لٹیرے، اوباش، بدماش، کائنات کی بدترین مخلوق حسین پاک کے ساتھ سلوک کیا کرنے والی ہے. پانی بند ہونا ہے حسین پر، گھر کا بے گھر کرنا ہے حسین کو، مجبور کرنا ہے حسین کو، ان کی اولاد کو ان کے سامنے ذبح کیا جائے گا. یہ سب کچھ کیا جائے گا، کریں گے کلمہ پڑھنے والے. تو ملا علی قاری فرما رہے لکھ رہے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے پہلے کہہ دیا کہ گویا کہ محبت میں، محبت کے معاملے میں جس طرح محبت میرے ساتھ واجب ہے، میرے حسین کے ساتھ بھی. جس نے اس سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے اس سے جنگ کی اس نے مجھ سے جنگ کی، جس نے اس سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی، جس نے اس سے عداوت کی اس نے مجھ سے عداوت کی. گویا کہ جس نے اس کو قتل کیا تو گویا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان اقدس پر اس نے حملہ کیا. وانا من الحسین، اور حسین مجھ سے، میں حسین سے ہوں. تو جنگ کرنے والوں کی وکالت کرنے والوں کو تھوڑی دیر اس حدیث پر توجہ کرنا چاہیے. اور اتفاق سے یہ حدیث اتنی کثرت سے راویوں نے بیان کیا ہے کہ اس حدیث پر کسی نے کلام نہیں کیا. امام حضرت ملا علی قاری کہتے ہیں کہ یہ حدیث کی جو اس حدیث کی جو سندیں ہیں، اس کی جو اسناد ہے وہ صحیح ہے. اور یہ حدیث کثرت کے ساتھ، کثرت ترک کے ساتھ محدثین نے ہر دور میں بیان فرمائی. حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. کتنی بڑی بات ہے. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام جو چمڑے کی نالین کو زیب پیر فرمانے، شرف بخش دے ایک مرتبہ، وہ سروں پر آتی ہے. اور جس کو فرمایا حسین منی، یہ مجھ سے ہے. اب منی کا مطلب بھی ملا علی قاری یہ بیان فرماتے ہیں گویا کہ رگ حسین میں مصطفیٰ جان رحمت کا خون موجود ہے. کوئی شک ہے؟ حضور کا خون موجود ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ مولا حسین پاک اور حسن پاک دونوں شہزادے گم ہو گئے. سیدہ پاک نے بابا سے کہا بابا جان وہ گم ہو گئے، پتہ نہیں کہاں ہیں، ملتے نہیں ہیں. سرکار علیہ السلام بنو نجار کے باغ میں گئے تو دیکھا کہ دونوں شہزادے ریت پر سو رہے ہیں. سیدہ تڑپ گئی. سرکار مسکرانے لگے. فرمایا بیٹی، میرے حسنین کو فرشتے گود میں لے کر سلا رہے. فرشتے نے، کسی نے نیچے پر کیا ہے، کسی نے سایہ کیا، ورنہ دھوپ میں نیند تھوڑی آتی ہے اور اتنی چین کی نہیں آتی. اگر آتی تو اتنی چین کی. سوچے ذرا، فرشتوں نے سایہ کیا تھا لیکن بظاہر جن کی نظر نہ پڑی وہ تڑپ گئے. جب بچپنے میں مدینہ منورہ کے نخلستان اور باغ میں ریت پر دیکھ کر سیدہ اتنی تڑپی تو کربلا کے ریگزاروں پر دیکھ کر کتنی تڑپی ہوگی. سیدہ پاک کی تڑپ کا حال کیا ہوگا، کیا انجام ہوگا ان کا جنہوں نے تڑپایا ہے. امام حسین کا تو کچھ بگڑنا ہی نہیں تھا نا، اس لیے کہ وہ تو پیدا ہی ہوئے تھے اس لیے کہ سب لٹا کر اللہ کا دین بچائیں گے. لیکن جنہوں نے کیا انہوں نے تو تباہ کی، اپنی آخرت کو برباد کیا. آگے سنیں گے آپ کی ان کی تباہی کس طرح ہوئی، ان کی بربادی کس طرح ہوئی. اور ہمیں حوصلہ ملتا ہے حق پر رہ کر لٹ جاؤ، حق پر رہ کر لٹ جاؤ، مٹو گے نہیں. جو حق سے ہٹے گا مٹنا اس نے ہے. اس لیے حق پر رہو، اپنا موقف رکھو، استقامت کا مظاہرہ کرو، دین پر رہو. چند سکوں کے عوض، تھوڑی سی دولت کے عوض سود کا دھندا مت شروع کر دو، شراب بیچنا مت شروع کر دو، دین سے دور مت ہو جاؤ. لوگ کیا کہیں گے، فیشن پرست مت ہو جاؤ. دین کا دامن پکڑ کر کے رکھو، حق پر، صداقت پر رہو. زبان کو سے نکلے تو حق نکلے، سچائی نکلے، صداقت نکلے. دنیا کی اس منڈی کے اندر اس وقت لوگ اللہ اکبر حضور کی بے ادبیاں کر رہے ہیں، توہینیں کر رہے ہیں
اور پھر ہمارا حال یہ ہے کہ معاذ اللہ ہم لوگ محبت کرنے والوں میں اور بے ادبی کرنے والوں میں فرق نہیں کر رہے. ہمیں کس کے ساتھ رہنا ہے, کس کے خیمے میں چلنا ہے, کس کے ساتھ اٹھنا ہے, کس کے ساتھ بیٹھنا ہے. صحابہ کے گستاخ بھی لوگ ہضم کر رہے ہیں, اہل بیت کے گستاخ بھی لوگ ہضم کر رہے ہیں, رسول اللہ کے گستاخ بھی لوگ ہضم کر رہے ہیں. کیونکہ یار سب چلتا ہے, چلو سب چلتا ہے, سب نہیں چلتا. ایک موقف ہونا چاہیے زندگی میں. رہنا کس کے ساتھ ہے؟ صراط مستقیم پر رہنا ہے. صراط مستقیم سے جو ہٹ جائے ان کے ساتھ نہیں رہنا. یہ کربلا ہمیں سکھا رہا ہے. بلکہ آپ سے یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ لوگ یہ بات کرتے ہیں کبھی کبھی کہ یار سبھی تو کلمہ پڑھتے ہیں, ہم اب ریت کسی کے بھی ساتھ چل جائے گا. سب سے پہلی جنگ مسلک کی اگر کہیں نظر آتی ہے تو وہ کربلا میں نظر آتی ہے. اس لیے کہ وہاں سب کلمہ پڑھنے والے ہیں. چہروں پہ اکثروں کے داڑیاں ہیں, سروں پہ جو ہے وہ ان کی ٹوپیاں ہیں, امامے ہیں, اور پھر بظاہر وہ بھی نماز پڑھتے ہیں. لیکن امام علی مقام نے بتایا کہ یہ گویا کہ پہلی جنگ ہے مسلک کی, اور ہمیں طے کرنا ہے کہ ہمیں کس کے ساتھ رہنا ہے. نبی اور آل نبی کے ساتھ, اصحاب نبی کے ساتھ رہنا ہے, یا جو لوگوں نے جو ہے وہ چھوڑ دیا. کہاں پر کہاں حضرت عمر ابن خطاب یہ کہیں, کہاں حضرت عمر ابن خطاب یہ کہیں کہ حسین اللہ کے بعد اگر بزرگی ہمیں کہیں سے ملی ہے تو وہ تو ہے. یہ ہے, یہ کہا حضرت عمر ابن خطاب نے کہ اللہ کے بعد اگر بزرگی کہیں سے ملی ہے تو وہ تم ہو. یہ محبت تھی اہل بیت اطہار سے صحابہ کی. اور کہاں وہ بدبخت لوگ جنہوں نے پانی بن کے ستایا, کوئی کمی اور کسر باقی نہیں رکھی.